تسير عقيدتي، ليس الهوى أو طاعة الشيطان، إني حفيد الأسد نسل صحابة شمخ أبات حامل القرآن. الله آدم من تراب نكاسك الله تعالى كم سجلوش يمشي آدم عليه الصلاة والسلام سيد أولاد اور آدم کو اللہ تعالیٰ نے میتی نش بوز اما تو ہوا یہ آیے کریمہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا ایوہ الناس انا خلقناکم من ذکر و انسا اے لوکو تو یا کرنو اللہ تعالیٰ اکیس مرد اکیس خاتون نش بوز بھائی جس نے آز تفاخر کران چھو کہ یا سو کو سپیریر تو یا سو کو انفیریر ایم چیزن چھو شروع پہلے اور آز تی یم تی اقوام دوہ برباد گئے یا آدمس اندر یم بج بج لڑائی گئے تمہیں نویس پوچھ کہ آپ بھوڑ بار وجہ کی نسلی تعصب کہ ایسا سے چھ پھلائے ایسا سے گئے ہوم ایسا سے گئے یم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سوری چیز ختم اور خصوصا مسلورات یمن سمان جس اندر کا سٹیٹس ہی ہوس یم ایس انتہائی ذلیل ایمان سمجھن یہ ایس انتہائی یہ چیز ایمان مگر مقام پر یہ بلند رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ سے یہ آیے کریم سے کہ چاہے مرد آشے زن آشے سری لوگ چھ اللہ تعالیٰ نے کریم اکسی مرد زن نش پودر لہذا نسلی اعتبار انسان آسنے کی اعتبار چھتا ہے کہوں دفاع تو انہوں نے انسان کو کم درجو یہ انسان کو پور درجو بحثی دی انسان آسنے سے مزنے سے چھتا ہے کہوں دفاع بلکہ فرق یہ اس پیوان چھے فرق چھے پیوان عملی ہی دے اعتبار باقی کا پرون آئیسی سفید آئیسی خوبصورت آئیسی یا طاقتور آئیسی کمزور آئیسی امیر آئیسی غریب آئیسی یہ مو چیزوں سے چھنا اللہ تعالیٰ سے شکے بلکہ اللہ تعالیٰ سے نزدیک شدی بحثی دی انسان ساری کنی اتمشن بحثی دی انسان دائم اس کنی قسمشن فرق کیا اور اللہ تعالیٰ سے فرماوان ویم تی اللہ تعالیٰ تاہی قومن اندر یا قبیلن تقسیم تو یہ تو اللہ تعالیٰ صرف یا موجب تلی تعارف ہوتا کہ تو یہ اکچھان یہ اس کو فلائل قومو یہ کو عرب قومو یہ کو عجم قومو یہ کو ایران قومو یہ کو افریقی یہ کو فلائل یا یہ کو ڈار خاندان یہ کو خان خاندان یہ کو میر خاندان یہ کو غنی خاندان یہ کو حمی خاندان رب سے فرمائے یہ تو ویسے صرف یہ بھی کرتے خطر لی تعارف ہوتا کہ تو یہ پہچان تاکہ اسے افریقی سے تعارف ہم سے یہ کو فلائل یہ کو فلائل یہاں پر تو بچو اگر اس عبو بھی دور دنیا سلطن تو بچو مثال عبد الرحمن ایسا میں خوز عبد الرحمن یہ بارے بچو مگر باتے ہیں ایسا میں نام ہے مو یا ایسا ذات ہے مو یا ایسا کنی قبیل اک نام ہے مو یا ایسا کنی چیز اک نام ہے مو آج چی انسان سمجھو اللہ تعالیٰ سے فرماوان یہ اس میں تقسیم کر بندن اندر مختلف قومن مزدوغن یا مختلف قبیلن اندر یہ نا سچنے امن یہ کہ یا قوم اس میں آسنے کی وجہ سے چیمس اللہ تعالیٰ سے دیتا بھوٹ کا مقام نا بلکہ یہ چیز یہ کرسن خطر تاکہ تو یہ پہچان مگر اللہ تعالیٰ سے شوز مقام چھ وزرت کھجل چھ ان اکرمکم ان اللہ اتقاکم اللہ تعالیٰ سے نتیجہ چھ مزد انسان سے بزرگ انسان سے مقام تو رد بور انسان سے یہ بس انسان سے تقوی آشی پرہیز گری آشی نیکو آمال آسن سوش اللہ تعالیٰ سے نتیجہ عزت اکرام بور